بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں آپ کا میزبان حسن رضا رضوی پروگرام پیغام حیات کے ساتھ فرق نیوز ٹی وی کے اسٹوڈیو سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ پانچ راتیں ایسی ہیں کہ جن میں دعا رد نہیں ہوتی، ایک رجب کی پہلی رات، 15 شعبان المعظم کی رات، عید الفطر کی رات، عید الاضحیٰ کی رات اور جمعۃ المبارک کی رات۔ اور حضرت سیدنا عثمان بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب 15 شعبان المعظم کی رات آتی ہے تو ندا دینے والا ندا دیتا ہے کہ ہے کوئی مغفرت طلب کرنے والا کہ میں اس کی بخشش کر دوں، ہے کوئی رزق مانگنے والا کہ میں اسے رزق عطا کر دوں، ہے کوئی اولاد کا طلبگار کہ میں اسے اولاد عطا کر دوں۔ چنانچہ جو کوئی بھی اس رات جو کچھ بھی مانگتا ہے اللہ رب العزت اسے عطا کر دیتا ہے، جو بخشش مانگتا ہے اس کی بخشش ہو جاتی ہے، جو اولاد مانگتا ہے اللہ رب العزت اسے اولاد نورینہ عطا فرما دیتا ہے، جو رزق طلب کرتا ہے اللہ رب العزت اسے رزق عطا کر دیتا ہے۔ الغرض اس رات جو کوئی بھی دل میں خواہش لے کر اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو جاتا ہے اور اس کا ذکر کرتا ہے، اس کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرتا ہے، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں نوافل ادا کرتا ہے تو مالک کائنات اس کی خالی جھولی مرادوں سے بھر دیتا ہے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ 15 شعبان کی رات کو میرے پاس جبریل امین علیہ السلام حاضر ہوئے اور عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ایسی رات ہے کہ جس میں آسمان اور رحمت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھیے اور اللہ کریم کی بارگاہ میں سجدہ شکر ادا کیجیے اور اپنے سر اور دونوں ہاتھوں کو آسمان کی طرف اٹھائیے۔ میں نے پوچھا جبریل یہ کیسی رات ہے، تو عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ایسی رات ہے کہ اللہ رب العزت اس رات کو رحمت کے 300 دروازے کھول دیتا ہے۔ ناظرین کرام، اس رات کی جتنی عظمتیں بیان کی جائیں، جتنی فضیلتیں بیان کی جائیں، میں سمجھتا ہوں اس کے لیے الفاظ بہت کم پڑ جاتے ہیں، اور اتنی احادیث مبارکہ اس رات کی فضیلت میں نازل ہوئی ہیں کہ جن کا شمار ممکن نہیں ہے۔ ناظرین کرام، یہ ایسی رات ہے، احادیث میں آتا ہے کہ ہر تمنا پوری ہو جاتی ہے، ہر التجا قبول ہو جاتی ہے، ہر چیز اللہ رب العزت عطا کر دیتا ہے، مگر وہ لوگ جو شرک کرتے ہیں، جن کے دل میں کینہ ہوتا ہے، جو عادی شرابی ہوتے ہیں یا جو والدین کے نافرمان ہوتے ہیں، ایسے لوگوں کی دعا اللہ رب العزت قبول نہیں کرتا۔ تو آئیے ناظرین کرام، اپنے دل کو ان گناہوں سے پاک کیجئے، ان کبائر گناہوں سے توبہ کیجئے اور آج کی رات اللہ رب العزت کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو جائیے اور اپنے گناہوں کی بھی معافی مانگیں، اپنے خالی دامن میں خوشیاں بھرنے کے لیے بھی مالک کائنات کی بارگاہ میں دعا کیجئے، اپنے خالی دامن خوشیوں کے ساتھ بھی بھریے۔ تو ناظرین کرام، آج شب برات ہے اور اللہ کریم کے بے پناہ احسانات میں سے یہ ایک عظیم احسان ہے، تو اس کے فضائل جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا کہ بے شمار فضائل ہیں، جو کہ آج ہم کوشش کریں گے کہ تفصیل کے ساتھ آپ کے سامنے بیان کریں۔ تو آج کی اس علمی بزم میں جو مہمان ہمارے ساتھ شریک گفتگو ہیں اور ہماری بزم کا حصہ بنے ہیں، میں ان کا تعارف کرائے دیتا ہوں۔ ہمیشہ کی طرح آج پھر ہمارے ساتھ تشریف فرما ہیں ایک بہت خوبصورت شخصیت کے مالک، جناب محترم ضیاء المصطفیٰ قمر صاحب۔ آپ ایک موٹیویشنل سپیکر اینڈ اسلامک اسکالر ہیں، اور میری دائیں جانب تشریف رکھتے ہیں ایک بہت خوبصورت شخصیت کے مالک، ایک بہت دل نشین آواز کے مالک، جناب محترم خواجہ شیخ ظہور احمد چشتی صاحب۔ آپ ہمارے ناظرین کو بہت خوبصورت کلام سنائیں گے۔ تو سب سے پہلے میں اپنے مہمان اسکالر سے مخاطب ہونا چاہوں گا۔ جناب، شب برات اللہ رب العزت کا ایک خاص تحفہ ہے اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے بے شمار ارشادات اس رات کے بارے میں موجود ہیں، تو آپ ہمارے ناظرین کے سامنے اس کے فضائل، اس کے مناقب پر مزید وضاحت فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے میں حسن بھائی آپ کا بہت مشکور ہوں اور فلک نیوز اور ان کی تمام ٹیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اتنا خوبصورت شب برات کے حوالے سے اسپیشل پروگرام انہوں نے انعقاد کیا۔ حسن بھائی، میں شب برات کے حوالے سے گفتگو کرنے سے پہلے ماہ شعبان المعظم کے بارے میں مختصر سا تعارف پیش کرتا چلوں۔ اللہ کریم نے اہل اسلام کو جتنے بھی مہینے عطا فرمائے، تمام مہینوں کو اپنی شان، اپنا مقام اور اپنا مرتبہ عطا فرمایا۔
ہر مہینے کے اندر کوئی نہ کوئی ایسی شان والی مرتبے والی رات آ جاتی ہے یا کوئی ایسا موقع آ جاتا ہے کہ جس کی وجہ سے اس مہینے کو اللہ تعالیٰ برکت عطا فرما دیتا ہے۔ لیکن 12 مہینوں میں سے چند ایسے خوبصورت مہینے ہیں جن مہینوں کی شان بقیہ تمام مہینوں سے ارفع والا ہے۔ ان میں ماہ شعبان المعظم ایک ایسا مہینہ ہے جس مہینے کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ حضور سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ میرا مہینہ ہے۔ اس مہینے کو اس سے بڑھ کر اور کسی اعزاز کی ضرورت نہیں کہ حضور خود فرمائیں کہ یہ میرا مہینہ ہے۔ اور شعبان المعظم کے لیے حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم بہت اہتمام فرمایا کرتے تھے، جیسے کہ رجب المرجب میں حضور دعا اکثر فرمایا کرتے، اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا فی رمضان، یا رب العالمین ماہ رجب المرجب میں ہمیں برکت عطا فرما، شعبان المعظم کو ہمارے لیے بابرکت بنا اور اسی برکت کے سائے میں ہمیں رمضان المبارک نصیب فرما۔ حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ارشاد فرماتی ہیں کہ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم ماہ شعبان میں کثرت کے ساتھ روزے رکھا کرتے تھے، اور روایات میں آتا ہے کہ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب ماہ شعبان کا چاند نظر آنا ہوتا تھا تو بڑے اہتمام کے ساتھ لوگوں کو جمع کر کے، صحابہ اکرام کو جمع کر کے چاند دیکھنے کے لیے حضور باہر نکلا کرتے تھے۔ تو آپ نے جیسے سوال فرمایا کہ شب برات کی کیا فضیلت ہے، شب برات کا بقیہ راتوں کی بنسبت کیا مقام اور کیا مرتبہ ہے، تو میں ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی بخشش اور مغفرت کے لیے ان کو بہانے عطا فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی بخشش اور مغفرت کرنے کے لیے ان کو مواقع عطا فرماتا ہے، اور شب برات ایک بہت بڑا موقع ہے کہ جس میں اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو اتنا بڑا موقع عطا فرماتا ہے کہ اس رات میں ہر ایمان والے کی اللہ کریم بخشش فرما دیتا ہے، سوائے چند لوگوں کے جن کا آپ نے تمہید میں ذکر کیا، اللہ تعالیٰ ہر کسی کی بخشش و مغفرت فرما دیتا ہے۔ اس رات اللہ کریم امت مسلمہ کے جتنے بھی گناہگار ہیں تمام کی بخشش و مغفرت فرما دیتا ہے۔ حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا روایت فرماتی ہیں کہ نصف شعبان کی رات حضور سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مجھے ارشاد فرمایا کہ آج کی رات اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر نزول اجلال فرماتا ہے، اپنی شان کے مطابق پہلے آسمان پر اللہ کریم تشریف لاتا ہے، اپنی رحمت کا نزول فرماتا ہے، اور قبیلہ بنی کلب کی بکریوں کے بالوں کی تعداد سے بھی زیادہ گناہگاروں کی بخشش و مغفرت فرما دیتا ہے۔ قبیلہ بنو کلب عرب کا ایک ایسا قبیلہ ہے کہ جو بہت زیادہ بکریاں پالا کرتے تھے، اور ان کی بکریوں کے بال بقیہ تمام بکریوں کی نسلوں سے کہیں زیادہ ہوتے ہیں۔ تو یہ ایک کثرت کا ذکر کرتے ہوئے حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ بنو کلب کی بکریوں کے بالوں کی تعداد سے بھی زیادہ گناہگاروں کی بخشش و مغفرت فرما دیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اور حضرت سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ نصف شعبان کی رات اللہ تعالیٰ غروب آفتاب کے وقت ہی پہلے آسمان پر نزول اجلال فرماتا ہے، اور اپنے بندوں کو مخاطب کر کے فرماتا ہے تو بخشش کا طلبگار کہ جس کے گناہوں کی میں بخشش اس کو عطا کر دوں، ہے کوئی رزق طلب کرنے والا کہ میں اس کو رزق عطا کر دوں، ہے کوئی اولاد کا طلبگار جس کو میں اولاد کی نعمت عطا کر دوں۔ اور حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا فرماتے ہیں کہ حضور نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ پوری رات اپنے بندوں کی حاجات کا ذکر کر کر کے پکارتا رہتا ہے کہ ہے کوئی جس کو یہ چیز چاہیے، ہے کسی کو فلاں چیز چاہیے کہ میں اس کو وہ چیز عطا کر دوں، ہے کسی کو فلاں نعمت چاہیے میں اس کو یہ نعمت عطا کر دوں، یہاں تک کہ فجر طلوع ہو جاتی ہے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو پکارتا رہتا ہے کہ ہے کوئی طلبگار جس کو میں یہ نعمت عطا فرما دوں۔ تو حسن بھائی آج دیکھ لیں کون ایسا حاکم ہے، کون ایسا بادشاہ ہے جو اپنی رعایا کو بلائے اور بلا کر کہے کہ جس کو یہ چیز چاہیے میں اس کو دے دوں، آئے کوئی مجھ سے معافی مانگے، اپنی غلطیوں کی معافی مانگے میں اس کو معافی بھی دے دوں گا، کوئی ایسا نہیں۔ آج دنیا کے جو حالات چل رہے ہیں وہ عوامی نمائندے جو ووٹ مانگنے کے لیے تو جاتے تھے، گھر گھر جا کر راشن بھی دیتے تھے اور لوگوں کو چیزیں بھی فراہم کرتے تھے، آج دنیا وبا کا شکار ہو گئی، آج غریبوں کا روزگار بند ہو گیا، آج کون ہے جو غریبوں کا وارث ہے، آج کون ہے جو غریبوں کے پاس جا کر ان کو نعمتیں دے رہا ہے؟ وہ عوامی نمائندے جو پیسے کو پانی کی طرح بہاتے تھے کہ ہمیں اسمبلیوں تک پہنچا دیا جائے، آج وہ لوگ نظر کیوں نہیں آ رہے؟ آج بھی اگر کوئی مدد کرنے کے لیے ہر وقت تیار ہے تو وہ اللہ رب العزت کی ذات ہے جو دن رات اپنے بندے کو پکار رہی ہے کہ کوئی ہے طلبگار میرے پاس آئے۔ اور آج کی رات تو پھر ویسے ہی بڑی برکت والی، بڑی شان والی ہے۔ آج کی رات کے بارے میں احادیث مبارکہ میں بے شمار فضائل ہیں
کہ جو اس رات میں عبادت کرتا ہے عام راتوں کی بنسبت اس رات میں زیادہ قبولیت ہوتی ہے، ہر دعا قبول کی جاتی ہے، اللہ تعالیٰ بندے کے بالکل قریب آیا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اپنی شان کے مطابق قریب آ کر بندے کو پکار رہا ہوتا ہے کہ ہے کوئی مانگنے والا، میں اس کو عطا کروں۔ اللہ رب العالمین آج کی رات اپنے بندے کو پکار پکار کے کہتا ہے کہ ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا کہ میں اس کو عطا کروں۔ تو ماہ شعبان المعظم اور شب برات بڑی ہی شان، بڑی ہی رفعت اور بڑے ہی مقام والی رات ہے۔ بہت خوب ضیاء بھائی، آپ نے بڑی خوبصورت بات کی ہے۔ یہ رات ناظرین کرام اللہ رب العزت کا ایک خاص تحفہ ہے، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک خاص عطا ہے، اور متعدد احادیث جیسا کہ میرے مہمان سکالر بھی بتا رہے تھے اور شروع میں نے بھی عرض کیا ہے، اللہ رب العزت اور اس کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے بے شمار ارشادات اس مبارک رات کے بارے میں موجود ہیں۔ ناظرین کرام، جیسا کہ ضیاء بھائی فرما رہے تھے کہ اللہ رب العزت اس رات جو عبادت کرتا ہے، جو خلوص نیت سے اللہ کریم کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے، تو اللہ کریم نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پاک ہے کہ حضور نے ارشاد فرمایا، جو آدمی اس رات اللہ رب العزت کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے اور صدق دل سے عبادت کرتا ہے، تو مالک کائنات اس رات بنو کلب کی بکریوں کے بالوں سے بھی زیادہ اس رات لوگوں کو جہنم سے آزادی عطا فرماتا ہے۔ یہاں میں ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں، جن لوگوں نے ریسرچ کی ان لوگوں کا کہنا ہے کہ بنو کلب کے پاس جو بکریاں تھیں ان کی جو تعداد تھی وہ 6 لاکھ سے بھی زیادہ تھی۔ اب 6 لاکھ بکریوں کے جسم پر کتنے بال تھے، آپ خود اندازہ لگا لیجئے۔ ناظرین کرام، اس رات کی عبادت میں کیا بیان کروں، میرے مہمان کیا بیان کریں، اس رات کی عبادت میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی احادیث مبارکہ ہیں، اتنے اللہ رب العزت کے ارشادات موجود ہیں کہ جن کا شمار ممکن نہیں ہے۔ تو ناظرین کرام، میں پروگرام کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہوئے اپنے مہمان ثنا خان ان سے گزارش کروں گا کہ وہ ہمارے ناظرین کو ایک خوبصورت کلام سنائیں۔ نقد عشیاں میری مجھ سے لے کر کالی کمرے میں اپنی چھپا لی، وہ عطا پر عطا کرنے والے بچالی، میں گدا ہوں مگر کس کے در کا، وہ جو سلطان دونوں مکان ہے، میں گدا مگر کس کے در کا، وہ جو سلطان کونوں مانا ہے، یہ غلامی بڑی مستند ہے،
میرے سر پہ ہے تاج بلالی، میں فقط نام لیوا ہوں ان کا، ان کی توصیف میں کیا کروں گا، میں فقط نام لیوا ہوں کی توصیف میں کیا کروں گا، میں نہ اقبال نہ خسرو نہ سعدی، نہ میں قدسی نہ جامی نہ حالی، میں مدینے سے کیا آ گیا، جیسے زندگی بجھ سی گئی ہے، میں مدینے سے کیا آ گیا، بجھ سی گئی ہے، گھر کر اندر فضا سو نسونی، گھر کے باہر سما خالی خالی، کیا خبر کیا سزا مجھ کو ملتی، میرے آقا نے عزت بچا لی، نقد کشیاں میری مجھ سے لے کر، کالی کملی میں اپنے چھپا لی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، ماشاءاللہ، کیا خبر کیا سزا مجھ کو ملتی، میرے آقا نے عزت بچا لی، نقد عصیاں میری مجھ سے لے کر، کالی کملی میں اپنی چھپا لی۔ بہت خوبصورت کلام آج کی نسبت کے حوالے سے، آج کی رات کی نسبت کے حوالے سے جناب محترم قبلہ خواجہ حاجی شیخ ظہور احمد چشتی صاحب۔ ناظرین کرام، جیسا کہ ہم بات کر رہے تھے کہ آج کی رات بہت اہمیت کی حامل رات ہے، آج کی رات اللہ رب العزت کے جتنے احسانات اس بندہ مومن پہ ہوتے ہیں، میں سمجھتا ہوں اگر ایک احسان بھی اللہ کریم فرما دیتا تو ہماری بخشش ہو جاتی، لیکن اللہ کریم نے اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر اتنے احسانات فرمائے ہیں، اتنے کرم فرمائے ہیں، اتنی رحمتیں فرمائی ہیں کہ بندہ مومن اگر ان کا شمار کرنا چاہے تو اس کے بس کی بات نہیں ہے۔ ناظرین کرام، پروگرام کا سلسلہ آگے چلتا جا رہا ہے، بات ہم کر رہے ہیں شب برات کی۔ اتنی فضیلت والی رات ہے، اتنی اہمیت والی رات ہے، اتنی برکتوں والی، اتنی رحمتوں والی، اتنے لطف و کرم والی رات ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العزت اس رات آسمان دنیا پر تشریف فرما ہوتا ہے اور حاطف غیبی سے آواز آتی ہے کوئی بخشش کا طالب کہ میں اس کی مغفرت کر دوں، ہے کوئی رزق کا سوالی کہ میں اسے رزق عطا کر دوں، ہے کوئی بے اولاد جس کو میں اولاد نورینہ عطا کر دوں، ہے کوئی سکون کا طلبگار کہ میں اسے راحتیں عطا کر دوں، سکون عطا کر دوں۔ ناظرین کرام، اتنا اچھا پیکج، اتنا خوبصورت پیکج اللہ رب العزت نے اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو عطا کیا، ہمیں اس کی قدر کرنی چاہیے، ہمیں اس کے ایک ایک لمحے کی حفاظت کرنی چاہیے اور خدا کی عبادت و ریاست کر کے، ان کا ذکر کر کے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھ کے ہمیں اپنے اللہ اور اس کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کرنا چاہیے۔ تو ناظرین کرام، میں پروگرام کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہوئے اپنے مہمان سکالر کی طرف بڑھنا چاہوں گا اور ان سے گزارش کروں گا کہ ویسے تو ہر لمحہ، ہر دن، ہر رات ہی توبہ کے لیے ہوتی ہے، بلکہ میں یوں کہوں گا کہ انسان کی ساری زندگی ہی
توبہ کے لیے ہوتی ہے، انسان کو ہر لمحہ، ہر رات، ہر دن توبہ کرنی چاہیے، لیکن اس رات اللہ رب العزت کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات میں ملتا ہے کہ اس رات جو بندہ صدق دل سے توبہ کرتا ہے اللہ رب العزت اس کے خالی دامن کو بھر دیتا ہے۔ تو اس رات جو اللہ رب العزت نے ہمیں خصوصی توبہ کا حکم ارشاد فرمایا ہے، اس میں کیا حکمت ہے اور اس کی کیا انفرادیت ہے، یہ ہمارے ناظرین کے سامنے بیان فرمائیے۔ یسن بھائی، آپ کا سوال مجھے بہت اچھا لگا کہ آپ نے جیسے فرمایا کہ توبہ کے لیے کوئی وقت مختص نہیں ہے، توبہ جس وقت بھی کریں اللہ کا دروازہ کھلا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا توبو اللہ توبت نسوحا، کہ اللہ تعالیٰ سے توبہ کرو اور سچی پکی توبہ کرو، ایسی توبہ کرو کہ جس کے بعد گناہ کی طرف واپسی نہ ہو۔ تو اس کے لیے یہ لازم نہیں کہا کہ یہ شب برات میں یا شب قدر میں یا فلاں رات میں توبہ کرنی، بلکہ اس کے لیے عام حکم فرمایا کہ توبو اللہ، اللہ تعالیٰ سے توبہ کرو۔ اچھا، اس طرح ہے کہ ہم اس دنیا میں جو کام بھی کرتے ہیں وہ اچھا کام ہے یا برا کام ہے؟ کرامن کاتبین ہمارے تمام اعمال لکھ رہے ہیں، ہم اچھا کام کریں گے دائیں کندھے والا فرشتہ لکھ لے گا، اگر ہم برا عمل کریں گے کوئی گناہ سرزد ہم سے ہو جائے گا تو بائیں کندھے والا وہ گناہ لکھ لے گا، اور یہ سب کچھ اللہ کی جناب میں محفوظ ہو رہا ہے، اور جب قیامت کا دن ہوگا یہ سارے کا سارا اعمال نامہ کھل کے ہمارے سامنے آ جائے گا اور ہمارے سامنے پیش کر دیا جائے گا۔ ہر ایک عمل جو ہم اس دنیا میں کر کے یاد رکھا ہے ہم نے یا بھول گئے ہیں، ہمارے سامنے دفتر اعمال کھل جائے گا، اور اس موقع پر کوئی ایسا انسان نہیں ہوگا کہ جو اپنے گناہ کیے پر مکر سکے یا یہ کہہ سکے میں نے تو یہ کام کیا نہیں، وہ پوری ایک فلم جو ہے، وہ پوری ایک ریکارڈنگ جو ہے ہمارے سامنے چل کر آ جائے گی۔ پھر اعمال کے مطابق اللہ کریم فیصلہ فرمائے گا، اور جس کے اچھے عمل ہوں گے وہ جنت میں چلا جائے گا، اور جس کے اعمال اچھے نہ ہوئے اس کو جہنم میں بھیج دیا جائے گا۔ اب یہ دنیا میں جتنی سانسیں ہم گزار رہے ہیں یہ سانسیں ہمارے لیے غنیمت ہیں، ان سانسوں کا ہم نے فائدہ اٹھانا ہے، اور فائدہ اٹھاتے ہوئے سب سے پہلے اپنے اعمال کو درست کرنا ہے۔ اگر بالفرض ہم سے کوئی گناہ سرزد ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے توبہ کی اپرچونٹی ہمارے لیے رکھی ہے، ہمیں یہ آفر دے رکھی ہے، آؤ اگر گناہ کرتے رہے ہو 70 سال تو گناہ کرتا رہا ہے، ایک بار آ کر میری بارگاہ میں معافی مانگ لے، میں تیرے سارے گناہ معاف کر دوں گا، میرے خوف سے ایک آنسو بہا، میں تیرے سارے گناہ معاف بھی کر دوں گا، فرشتوں کو بھی بھلا دوں گا، انسانوں کے دلوں سے بھی وہ سب باتیں ختم ہو جائیں گی۔ اور اللہ تعالیٰ اتنا رحیم و کریم ہے، صرف معاف نہیں کرتا، لوگوں کے دلوں سے بھی مٹا دیتا ہے، ان برے اعمال کو نیکیوں میں بھی تبدیل کر دیتا ہے۔ اور پھر یہ نہیں کہ انسان توبہ کرے، توبہ کرنے کے بعد انسان سے پھر گناہ سرزد ہو جائے تو دوبارہ توبہ کا دروازہ بند ہے، نہیں ایسا نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ اتنا کرم فرمانے والا ہے، اپنے بندے سے اتنا پیار کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تو جتنی بار گناہ کرے گا میں اتنی بار تمہیں معاف کر دوں گا۔ وہ پیر سید نصیر الدین نصیر رحمۃ اللہ علیہ کا بھی شعر ہے کہ 100 بار اگر توبہ ٹوٹی بھی تو حیرت کیا، بخشش کی روایت میں توبہ تو بہانہ ہے۔ اللہ تعالیٰ یہ بہانے اور یہ موقع میں عطا فرماتا ہے کہ آؤ تم مجھ سے معافی مانگو، تو جتنے بھی گناہ کر کے آئے گا اگر تیرے گناہ سمندر کی جھاگ کے برابر بھی ہوں گے تو مجھ سے معافی مانگے، میں تجھے معاف کر دوں گا۔ اور معافی کے لیے کوئی وقت مقرر نہیں کیا، یہ نہیں کہا کہ تو اتنے سالوں کا ہے تو تجھے معاف کر دیا جائے گا، اب تو بوڑھا ہو گیا اب تیرے گناہ معاف نہیں کیے جائیں گے، بلکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تو جب چاہے جس وقت چاہے مجھ سے معافی مانگ، میں تیرے سارے گناہ معاف کر دوں گا۔ اور یہ راتیں لیلۃ البرات جیسی عظیم رات، برات کا معنی ہی چھٹکارا ہے، آزادی ہے، جہنم سے آزادی والی یہ رات ہے، اس رات میں اگر بندہ توبہ کرے، جس رات میں اللہ پکار رہا ہے آؤ مجھ سے معافی مانگو میں تجھے معاف کروں، اس رات میں اگر بندہ کہے کہ مولا میں حاضر ہو چکا ہوں، لبیک یا رب العالمین میں حاضر ہو کر اپنے گناہوں کی معافی چاہتا ہوں، تو اللہ تعالیٰ کیوں معاف نہیں فرمائے گا؟ یہ امت مسلمہ کو آفرز عطا کی ہیں کہ ان موقعوں سے فائدہ اٹھاؤ اور میری جانب رجوع کرو، معافی مانگو۔ اور آج جو حالات چل رہے ہیں حسن بھائی، اس سے بڑھ کر برے حالات کیا ہو سکتے ہیں کہ جب ہمیں توبہ کرنی چاہیے، اللہ کی جانب رجوع کرنا چاہیے۔ آج جس آفت سے پوری دنیا دوچار ہے، اور اس آفت میں، اس وبا میں، اس بیماری میں اگر ہم اللہ تعالیٰ کی جانب رجوع کریں گے، اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرما کر اس آفت کو، اس وبا کو ہم سے دور فرما دے گا۔ اور حسن بھائی، ہم تو بڑے گناہگار ہیں، بڑے سیاہکار ہیں، ہم نے اتنے گناہ کیے ہیں کہ ہم خود شمار نہیں کر سکتے، یہ فرشتے ہیں جو ہمارا نامہ اعمال لکھ کر اللہ کی بارگاہ میں جا کے پیش کرتے ہیں، ہم تو بڑے گناہگار ہیں،
ہمیں تو ہر لمحے، ہر وقت، ہر آن، ہر گھڑی توبہ کرنی چاہیے، اپنے گناہوں سے سچے دل سے ندامت کے ساتھ توبہ کرنی چاہیے۔ حضور سے کہ عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جو معصوم عن الخطا ہیں، بے شمار روایات ملتی ہیں، احادیث مبارکہ ملتی ہیں جن میں یہ ملتا ہے کہ حضور خود توبہ فرمایا کرتے تھے، حالانکہ حضور سے تو نہ گناہ سرزد ہو سکتا ہے نہ آپ کی زندگی میں کوئی ایسا عمل آیا جس پر آپ توبہ کریں، لیکن حضور ارشاد فرماتے ہیں کہ میں دن میں 70 سے زائد مرتبہ توبہ کرتا ہوں، اور ایک روایت میں ملتا ہے کہ حضور نے ارشاد فرمایا کہ میں دن میں 100 مرتبہ توبہ کرتا ہوں۔ تو حضور معصوم عن الخطا ہے، حضور معافی اللہ سے مانگ رہے ہیں، وہ کس لیے؟ ہمیں تعلیم دینے کے لیے۔ حضور سے تو کوئی گناہ سرزد نہیں ہوا، ہم جو گناہوں کی زندگی میں لتھڑے ہوئے ہیں، ہمارا دن، ہماری رات، ہر لمحہ گناہوں میں گزر رہا ہے، ہمیں چاہیے کہ ہر لمحے اللہ کی جانب رجوع کرنا چاہیے، اور آج کی یہ جو رات ہے اس سے بہت فائدہ اٹھانا چاہیے۔ اور یہاں میں ایک آیت مبارکہ پیش کر کے رجوع اللہ کے ساتھ حضور کی جانب رجوع کرنے کا بھی میں عرض کرنا چاہتا ہوں۔ اللہ کریم نے قرآن کریم میں توبہ کرنے کا اسلوب بتایا ہے کہ اگر تو توبہ کرے اور یہ چاہتا ہے کہ توبہ قبول بھی ہو تو اس کا بڑا آسان طریقہ بتایا ہے۔ فرمایا وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابَ الرَّحِيمَ۔ فرمایا اگر تو چاہتا ہے کہ تیری توبہ قبول ہو تو میرے محبوب کی بارگاہ میں آ، میرے محبوب کی بارگاہ میں آ کے ان سے گزارش کر، ان سے عرض کر، ان سے یہ درخواست کرو اور یہ عرض کرو کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں اپنی زندگی میں گناہ کر بیٹھا ہوں، یہ مجھ سے غلطی سرزد ہو گئی ہے، میں نے پوری زندگی گناہوں میں گزار دی ہے، یا رسول اللہ آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوں، آپ اللہ کی جناب میں میری سفارش کر دیجئے اور میری توبہ کی قبولیت کا انتظام فرمائیے۔ پھر حضور سفارش کریں، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لَوَجَدُ اللَّهَ تَوَّابَ الرَّحِيمَ، جب یہ تو کر لے گا تو پھر مجھے تو تواب اور رحیم پائے گا۔ اور یہ حضور کی زندگی کے ساتھ، حضور کی ظاہری حیات مبارکہ کے ساتھ خاص نہیں ہے، بلکہ حضور کا اس دنیا سے پردہ فرما جانے کے بعد بھی یہ طریقہ اگر ہم اپنائیں، روزہ رسول پر حاضری دیں اور التجا کریں یا رسول اللہ ہم گناہ کر چکے ہیں، اللہ کی جناب میں ہماری سفارش کر دیں، تو اللہ تعالیٰ یقیناً ہماری توبہ کو قبول فرمائے گا۔ تو آج کی رات میں میں یہی پیغام دینا چاہوں گا کہ اللہ تعالیٰ کی جانب رجوع کریں، حضور کی بارگاہ میں التجا کریں، یا رسول اللہ انظر حالنا، یا حبیب اللہ اسمع قالنا، اننی فی بحر ہم مغرقن، خذ یدی سہل لنا اشکالنا۔ تو یقیناً میں سمجھتا ہوں آج کی رات جب آپ اللہ کے محبوب کو پکاریں گے، اللہ کی جانب رجوع کریں گے، تو یقیناً آج کی رات سے ہم بہت سارا فائدہ اٹھائیں گے۔ اللہ کریم آج کی رات کو ہمارے لیے بابرکت بنائے۔ تو آج کی رات کے لیے میں اپنے ناظرین سے بھی یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ فلک نیوز کے لیے اور اس کی تمام ٹیم کے لیے دعا کیجئے، اور بالخصوص امت مسلمہ کے لیے اور تمام انسانیت کی بقا اور بہتری کے لیے دعا کیجئے۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ میں بار دیگر حسن بھائی آپ کا بھی مشکور ہوں اور فلک نیوز کا بھی مشکور ہوں جنہوں نے اس رات کے حوالے سے بہت خوبصورت پروگرام انعقاد کیا۔ اللہ کریم دارین کی خوشیاں عطا فرمائے۔ بہت خوب ضیاء بھائی، آپ نے بڑی خوبصورت باتیں کی ہیں۔ توبہ اللہ رب العزت ہر اس بندے کو پسند فرماتا ہے جو اس کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہے، اپنے گناہوں کی معافی طلب کرتا ہے۔ لیکن اس رات جو اللہ کریم کی بارگاہ میں صرف اس غرض سے حاضر ہوتا ہے کہ میں اللہ کریم کی عبادت کروں گا، اس کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کروں گا اور اللہ کریم سے اپنے گناہوں کی معافی مانگوں گا، تو اللہ کریم اس رات کے صدقے اس کی توبہ کو قبول بھی فرماتا ہے۔ ناظرین کرام، جہاں ہم بات کریں اس رات کی عبادت کی، اس رات کی فضیلت کی، تو ساتھ اگلے دن کا روزہ یعنی 15 شعبان المعظم کا جو دن کا روزہ ہے اس کی بھی بڑی فضیلت ہے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قوموا لیلہا وصوموا نہارہا۔ حضور نے ارشاد فرمایا کہ شب برات یعنی 15 شعبان المعظم کی رات کو قیام کرو اور اس سے اگلے دن کا روزہ رکھو، اس کی بھی بڑی فضیلت ہے۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ جو بندہ 15 شعبان المعظم کے دن کا روزہ رکھتا ہے، مالک کائنات اس کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما دیتا ہے۔ تو ناظرین کرام، شب برات کی جتنی فضیلتیں بیان کی جائیں، جتنی عظمتیں بیان کی جائیں، وہ کم ہیں۔ فیہا یفرق کل امر حکیم، اس رات میں تمام حکمت والے جو کام ہیں ان کا فیصلہ کر دیا جاتا ہے۔ ناظرین کرام، جہاں ہم اس بات کی
ناظرین اکرام، جہاں ہم اس رات کی فضیلت بیان کر رہے ہیں، اس کی برکتیں بیان کر رہے ہیں، اس کے ساتھ ہی اس رات میں جو نوافل ادا کیے جاتے ہیں، اس میں آج کی رات کے حوالے سے بڑی پیاری بات میں آپ کے سامنے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس رات کو لیلۃ المبارکہ بھی کہا جاتا ہے، لیلۃ الفکر بھی کہا جاتا ہے، لیلۃ الرحمت بھی کہا جاتا ہے، اور لیلۃ الرحمہ بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ اس میں رحمت کی باتیں ہوتی ہیں، اس میں آنے والی زندگی کی فکر کی باتیں ہوتی ہیں، اس میں آنے والی زندگی کا فیصلہ کیا جاتا ہے۔ ناظرین اکرام، اس رات جو اللہ کریم کی طرف سے 100 رکعت نوافل ادا کرتا ہے تو اللہ کریم اس پر 100 فرشتے مقرر فرما دیتا ہے، 30 فرشتے اس کو جنت کی بشارت دینے کے لیے، 30 فرشتے اس کو دوزخ سے آزادی کی بشارت دینے کے لیے، اور باقی جو 30 فرشتے ہیں وہ دنیا کی آفات سے بچانے کے لیے، اور باقی کے 10 فرشتے شیطان کے شر سے محفوظ رکھنے کے لیے اللہ کریم اس بندے کے لیے مقرر فرما دیتا ہے۔ یعنی اتنے اجر ہیں، اتنی برکتیں ہیں، اتنے فضائل ہیں، اتنی رحمتیں ہیں، اور اتنا شاندار پیکج ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر اللہ کریم ہمیں یہ عطا کر دے اور ہم صدق دل سے اس کا حق ادا کر دیں، اس میں اپنے اللہ کو راضی کر لیں، اور اس کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا اور خوشنودی حاصل کر لیں، تو میں سمجھتا ہوں ہماری دنیا بھی بدل جائے گی، ہماری آخرت بھی بدل جائے گی، اور اللہ کریم ہمارے نامہ اعمال میں برکتیں بھی عطا فرما دے گا۔ ناظرین اکرام، پروگرام کا سلسلہ اپنے اختتام کی طرف رواں دواں ہے، اور میں آخر میں ایک کلام کے لیے گزارش کروں گا خواجہ شیخ ظہور احمد چشتی صاحب سے۔ آپ ہمارے ناظرین کو ایک بہت پیارا کلام سنائیے۔ جو عشق نبی کے جلووں کو سینوں میں بسا کرتے ہیں، اللہ کی رحمت کے سائے ان لوگوں پہ سایہ کرتے عشق نبی کے جلووں کو، جب اپنے غلاموں کی آقا تقدیر بنایا کرتے جنت کی سند دینے کے لیے روزے پہ بلا کرتے ہیں، اے دولت عرفان کے منگ تو اس در پہ چلے جس در پہ صدا، اس در پہ چلے جس در پہ صدا، دن رات خزانے رحمت کے سرکار لوٹا کرتے ہیں، دن رات خزانے رحمت کے مخلوق کی بگڑی بنتی ہے، خالق تو بھی پیارا جاتا مخلوق کی بگڑی بنتی ہے، خالق تو بھی
اب میں وہ دعا محبوب خدا ہاتھوں کو اٹھایا کرتے جب میں وہ دعا محبوب خدا سبحان اللہ سبحان اللہ۔ عشق نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے بہت خوبصورت کلام ہمارے ناظرین کو سنا رہے تھے خواجہ شیخ ظہور احمد چشتی صاحب۔ ناظرین کرام، آخر میں اتنا عرض کرنا چاہوں گا کہ اس رات ہمیں بیدار رہنا چاہیے، ہمیں جاگ کے اللہ کریم کی عبادت کرنی چاہیے، ہمیں اپنے لیے، اپنے ملک کے لیے، اپنے خاندان کے لیے، اپنے بہن بھائیوں کے لیے۔ اور ناظرین کرام، بالخصوص میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ کشمیر کے مسلمانوں کے لیے، فلسطین کے مسلمانوں کے لیے، لیبیا، سیریا اور برما کے مسلمانوں کے لیے، اور ہندوستان کے مظلوم مسلمانوں کے لیے ہمیں دعا کرنی چاہیے۔ ان مظلوم مسلمانوں کے حق میں بھی دعا کرنا مت بھولیے گا، کیونکہ احادیث میں آتا ہے، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، جو اپنے بھائی کے لیے اس کی غیر موجودگی میں دعا کرتا ہے تو وہ بندہ مستجاب الدعوات بن جاتا ہے، پھر وہ جب اپنے لیے دعا کرتا ہے تو اللہ کریم اس کی ساری دعائیں قبول فرما دیتا ہے۔ تو ناظرین کرام، ایک بہت اہم ضروری بات، آج کی رات بہت اہم رات ہے، آج ہمیں سب کو معاف کر دینا چاہیے۔ اگر کسی کے ساتھ رنجشیں، اگر کسی کے ساتھ کدورتیں، اگر کسی کے ساتھ کوئی ناراضگی ہے تو اس کو معاف کر دینا چاہیے، اس کے لیے دل کو صاف کر دینا چاہیے، کیونکہ انوار الہیہ اسی دل میں نازل ہوتے ہیں۔ جو دل صاف ہوتے ہیں، جو دل پاک ہوتے ہیں، جو کدورتوں، رنجشوں اور نفرتوں سے بالکل پاک ہوتے ہیں، اللہ رب العزت اسی دل میں اپنا نور جو ہے نازل فرماتا ہے۔ تو ناظرین کرام، اس رات کی فضیلتیں، عبادتیں اور اس کی عظمتیں بے شمار ہیں۔ جو ہمارے بس میں تھا یا جتنا وقت ہمیں میسر تھا، ہم نے وہ تمام فضیلتیں، عبادتیں آپ کے سامنے عرض کر دی ہیں۔ تو آج فلک نیوز ٹی وی کے اسٹوڈیو سے میں صرف یہی عرض کروں گا، اس رات کو غنیمت جانیے گا اور اس کا بھرپور فائدہ اٹھائیے گا۔ اسی کے ساتھ پروگرام کا اختتام ہوا چاہتا ہے، اپنے میزبان حسن رضا رضوی کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔